जी गिलगित बल्तिस्तान में एक इशू आ रहा है कि वहाँ की जो जियो टैगिंग है, वहाँ की जो लोकेशन है वो मकबूजा जम्मू एंड कश्मीर की आ रही है, यानी भारत की तरफ से आ रही है, पाकिस्तान की तरफ से नहीं आ रही। जय हिंद दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है 9 इंडिया में। मैं हूं गौरव। दोस्तों, इस वक्त पाकिस्तान का हाल ये है कि अगर एलओसी के ऊपर 2-4 हज़ार हमारे फौजियों की संख्या बढ़ गई ना, तो पूरे के पूरे पाकिस्तानी फौजी जो है ना वो रेड अलर्ट पर आ जाएंगे, हाई अलर्ट पर आ जाएंगे, और जो बचे कुछ फ्यूल है ना वो एमए उड़ा देंगे। मतलब यहाँ से वहाँ, बस यहाँ से वहाँ करके ये उड़ा देंगे। और कल रात से ही पूरे के पूरे पाकिस्तानी मीडिया में बवाल मचा हुआ है गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से। जी हाँ जी, गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से डॉन न्यूज ये रिपोर्ट कर रहा है कि ट्विटर ने गिलगित बल्तिस्तान को मकबूजा कश्मीर में शिफ्ट कर दिया है कि इंडिया के हेल्ड जो है वो कोई भी शख्स वहां से अगर उसको खोल रहा है ट्विटर को, उसकी ट्वीट्स ऐसे लग रही हैं कि जैसे ये मकबूजा कश्मीर से हो रही हैं। तो ये वो चीजें जो परेशान कर देती हैं। लगता है कि हमारे साथ एक साजिश हो गई है, हमारे साथ एक बहुत बड़ी साजिश हो गई है। इसकी वजह ये है कि जब हमें आज दिन में पता ही चला कि जनाब जो एलोन मस्क साहब हैं, उन्होंने हमारे जो गिलगित बल्तिस्तान है उसकी लोकेशन ही चेंज कर दी। मुझसे ये बड़ा मुश्किल हो जाता है इस चीज़ को डाइजेस्ट करना। यानी वहाँ के यूज़र्स ये अब ट्विटर पे लिख रहे हैं कि जब आपको पता है कि लोकेशन का जो फीचर है, आप अपने ट्विटर को जब लोकेशन ऑन करते हैं तो आपको पता चलता है कि आप किस जगह पर हैं। तो वहाँ पर ट्विटर, एज पर ट्विटर रूल्स, गिलगित बल्तिस्तान इज़ इन इंडिया नाउ। भारत बहुत लंबी प्लानिंग करके बैठा हुआ है समी साहब, लेकिन हमने इस मामले को भी संजीदगी से नहीं लिया। यहाँ पर भी हमारी खामोशी दिखाई दे रही है। मैं तो इंतज़ार कर रहा था कि लाल टोपी का वो रिएक्शन आ जाए, लेकिन लाल टोपी बकरीद के बाद से गायब है। और अगर ऐसे मुद्दों पे लाल टोपी का रिएक्शन देखने को मिलता तो कितना मज़ा आता, क्योंकि लाल टोपी ने बहुत पहले से, पिछले 2 साल से वो प्रेडिक्ट कर रहा है कि अगले 3 महीने में भारत कभी भी हमला कर सकता है, अगले 3 महीने में भारत कभी भी हमला कर सकता है। तो सोचिए अगर ऐसा होता लाल टोपी का रिएक्शन तो कितना मज़ा आता। खैर, ये आज का वीडियो में बढ़ते हैं आगे बढ़ने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से प्रेस कर दें और वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर से करें। आपने कभी सुना है कि भारत के वज़ीर ख़ारजा इस तरह 5 विज़िट्स उन्होंने कर लिए हों, या श्रीलंका के फ़ॉरेन मिनिस्टर भी चले गए हों, या बांग्लादेश के फ़ॉरेन मिनिस्टर चले गए हों? लेकिन हमारे फ़ॉरेन मिनिस्टर 5 या 6 दफ़ा गए, सिर्फ एक दफ़ा उनकी मुलाकात हो सकी पिछले साल 2022 में, जब वो UNGA सेशन गए थे तो वहाँ एंटनी ब्लिंकन से मुलाकात हुई। उसके बाद अलावा कोई अपने अमरीकी मनसब से उनकी मुलाकात नहीं हुई। मैं इसलिए हमेशा यही कहता हूँ कि फ़ॉरेन मिनिस्टर जो है वो सेनेट से होना चाहिए, किसी पॉलिटिशियन को नहीं होना चाहिए। किसी टेक्नोक्रेट को आप लगा दीजिए जो कि ये काम बेहतर तरीके से कर सकता है। लेकिन क्या कीजिए कि अब ये जो फॉरेन मिनिस्ट्री तो अब कम ही है, लेकिन पर्सनल एक लिहाज से तैयारी हो रही है, ग्रूमिंग हो रही है कि हमने वज़ीर आज़म बनना है। ये भी हमारी मौरूसी सियासत की एक जो है हमारे साथ एक मौजूद है, न जाने हम कब इससे छुटकारा हासिल कर पाएंगे। लेकिन अफसोस की बात है और कि हम मुकाबला करना शुरू कर देते हैं अपने कायद और मादर मिल्लत के साथ। कोई मुकाबला नहीं है दोस्तों, और जो है बस ये अल्लाह ही वारिस है इस मुल्क का। कुछ समझ नहीं आती क्या हो रहा है। जिसके पास ताकत है, जिसके पास पैसा है, वही आजकल वही इज़्ज़त वाला है और उसी की बात मानी जाती है। तो एक दुख की बात है, कोई रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं, कोई मेरिट नहीं, कोई सुनने वाला नहीं, कोई पूछने वाला नहीं और कोई बताने वाला नहीं। मुझे नहीं मालूम कि आया जब ये विज़िट्स पे जाते हैं वज़ीर ख़ारजा साहब तो प्राइम मिनिस्टर से पूछ के जाते हैं, जो कि रिक्वायरमेंट है हमारे रूल्स ऑफ बिज़नेस में, और उनको बताते हैं कि मेरी डेलीगेशन में कौन कौन शामिल होगा। शायद ऐसा नहीं हो रहा आजकल। ये क्या वजह हुई कि गिलगित की अचानक से लोकेशन चेंज करके अब उसको इंडियन टेरिटरी में दिखाया जा रहा है ट्विटर के मुताबिक? और इस पे फिर डॉन ने इसको पब्लिश भी किया और ये ख़बर आई है और इंडियन मीडिया में भी इसको पब्लिश किया जा रहा है। और उसमें ये है कि ट्विटर रीलोकेट्स यूज़र्स इन GB टू जम्मू एंड कश्मीर। तो अब इसके अलावा एक और बात हुई है, और वो ये हुआ कि जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का अकाउंट है वो भी, जो आप जानते हैं फीचर है विदहेल्ड, यानी वो भी ब्लॉक हो गया है और वहाँ पर वो दिखाई नहीं दे रहा। ये भी खबर मौजूद है कि जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का अकाउंट है
وہ بھی گلگت میں اس کو نہیں شو ہو رہا یا وہاں پر اس کو بلاک کر دیا گیا ہے. تو یہ ہو کیا رہا ہے ہمارے ساتھ؟ یہ ہو کیا رہا ہے؟ اب لگتا ہے کہ جو ایلون مسک صاحب ہیں وہ جناب مودی صاحب سے ملنے کے بعد بہت ہی زیادہ متاثر ہو گئے ہیں یا تو کچھ، اور یہ جو ہے انہوں نے سوچا کہ ایسا کرتے ہیں کہ خود سے ہی یہ کر دیتے ہیں، یا پھر یہ کوئی مسٹیک ہے، یہ کوئی ایرر ہے، یہ کوئی غلطی ہے، جو بھی ہے، لیکن یہاں پر جو ہے وہ پواڑا پڑ چکا ہے. Twitter seems to have blocked access to the government of Pakistan's official account in GB, yani Gilgit-Baltistan, and changed the region's location to parts of India. It has emerged کہ انہوں نے پاکستان کی جو حکومت کا آفیشیل اکاؤنٹ ہے اس کو بھی وہاں پہ بند کر دیا، ودہلڈ کر دیا، کیونکہ ان کو نظر یہ آ رہا ہے کہ جیسے یہ کوئی خدا نہ خواستہ انڈیا کا علاقہ ہے. آلدو کہ انڈیا کی بڑی خواہش ہے اور وہ ہمیشہ اس حوالے سے کہتے رہتے ہیں جی گلگت بلتستان یہ اور وہ موسم کا حال بھی بتاتے ہوتے تھے کہ مظفر آباد کا کیا موسم ہے. تو یہ جو گلگت بلتستان ہے اس میں جو کچھ حالیہ دنوں میں ہم نے کیا، اور وہ بھی ایک بڑا لمحہ فکری ہے کہ جس طریقے سے ہم نے اسمبلی کو تالے لگا دیے. اب یہاں پہ جو خبر ہے اس کے مطابق جو وہاں کی اسمبلی کا اکاؤنٹ ہے وہ بھی نہیں کھل رہا. ٹھیک ہے، جی بی انفارمیشن ڈپارٹمنٹ کلیمڈ دیٹ دیر ور نو ریسٹرکشنز آن دا آفیشیل اکاؤنٹ، لیکن این امپلائی آف جی بی اسمبلی ٹولڈ ڈان دیٹ اکاؤنٹ واز انڈیڈ انایکسیسیبل، کہ جو اکاؤنٹ ہے وہ انایکسیسیبل ہو گیا. جو جی بی کی اسمبلی اور جی بی اسمبلی کا جس طریقے سے ہم نے تالے لگائے، یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اتنے حساس جگہوں پہ ہم کیا کر رہے ہیں. صرف کہ ہم نے پیپلز پارٹی کی حکومت بنانی ہے، ایک حکومت ختم کرنی ہے، ہم نے اسمبلی کو تالا لگا دیا، وہاں پہ سیل کر دیا، پھر جناب وہاں پہ بندے توڑے جا رہے ہیں. اور ہو رہا کیا ہے عالمی سطح کے اوپر، وہ ہمارے لیے لمحہ فکری ہے. اور یہ ڈان نے بڑی ڈیٹیل اس کی شائع کی ہے، اس میں تصاویر بھی ہیں جو اکاؤنٹس ود ہیلڈ ہوئے ہوئے ہیں، جن لوگوں نے ٹویٹس وغیرہ کی ہیں، جن کی لوکیشن جو ہے مقبوضہ کشمیر یا بھارت کی آ رہی ہے، وہ بھی چیزیں، تمام تفصیلات اس خبر کے اندر شیئر کی ہیں. یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ یہ اتنا حساس علاقہ ہے اور ہم یہاں پہ کیا کر رہے ہیں کہ جی وزیر اعلیٰ کو ہم نے نائل قرار دینا ہے، ہم نے اسمبلی کو بند کرنا ہے. کیوں؟ ہم نے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ختم کرنی. اتنی شارٹ سائٹڈنس نہیں ہونی چاہیے. جب واٹس ایپ گروپس میں آپ کو پتہ ہے یہ ڈسکشنز ہو رہی ہیں اور یہ جو شیئر کیا جا رہا ہے، جو یوزرز بتا رہے ہیں، یہ اب اس میں یہ ہے کہ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ جو گورنمنٹ آف پاکستان کا اکاؤنٹ وہاں پر بلاک کیا گیا ہے، اس میں جب وہ پوچھتے ہیں، اس میں یہ بھی آتا ہے نا کہ آپ دیکھتے ہیں کہ بھئی کیا ہے، تو اس میں کچھ ایسا لکھا گیا ہے کہ کوئی ڈیمانڈ ہے، کوئی لیگل ڈیمانڈ ہے جس کی بنا پر ایسا کیا گیا. ایگزیکٹلی میں اس کے اوپر، کیونکہ میں نے یہ خود سے جا کے نہیں دیکھا، لیکن جو ابھی تک سامنے آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ جب اس کے اوپر آپ تفصیل میں جاتے ہیں لرن مور میں، تو اس میں پتہ چلتا ہے کہ کوئی ڈیمانڈ ہے. اب ڈیمانڈ کس کی طرف سے ہو سکتی ہے؟ یہ آپ جانتے ہیں کہ ظاہر ہے کہ ڈیمانڈ جو وہ انڈیا کی طرف سے ہوگی. اور یہ تو آپ کو پتہ ہے یہ سٹینڈز انڈیا کا ایک، جس پہ ہم کئی مرتبہ پہلے بات بھی کر چکے ہیں، جو گلگت اور بلتستان کے حوالے سے ہے، اور جو آزاد کشمیر کے حوالے سے ہے، یا پھر یہ کہ جو سی پیک جہاں سے گزرتا ہے وہ سب، ساری جو ڈیٹیلز ہیں وہ سب آپ کو پتہ ہے. بلکہ اس سے پہلے آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ ابھی جو ایس سی ہوئی ہے سمٹ، اس کے اندر انڈیا کی طرف سے جو BRI ہے اس کو سپورٹ نہیں کیا گیا. تو دوستو یہ تھا آج کا ویڈیو. امید ہے آپ سبھی کو ویڈیو پسند آیا ہوگا. ایک اور خبر پاکستان سے آ رہا ہے، لیکن اس کے اوپر سوچ رہا تھا بناؤں ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کروں نہ کروں، لیکن خبر یہی تھا کہ جو چین ہے، چین نے یہ کہا ہے کہ عمران خان جو ہے دوبارہ پردھان منتری نہیں بننا چاہیے، کیونکہ عمران خان نے سی پیک کو سلو کیا تھا. اور آپ کو یاد ہوگا کہ عاصم منیر جو ہے چین کا دورہ کر کے آیا تھا، اینڈ پھر چین نے بھی دورہ کیا تھا، مطلب چین کے بھی شاید فورن منسٹر نے دورہ کرا تھا پاکستان کا، اور یہ کہا تھا کہ جی پاکستان میں اسٹیبلٹی آنا بڑا ضروری ہے اور پولیٹیکل مسئلہ ختم ہونا چاہیے. اور اس کے بعد سے یہ سارا سین سٹارٹ ہوا اور عمران خان کے خلاف ایک بڑا جو ہے نا وہ جو پاکستانیوں کے اکارڈنگ ایک سازش جو ہے نا وہ سازش رچی گئی عمران خان کے خلاف. تو اب چین کی طرف سے، مطلب چین نے یہ نہیں کہا بلکہ پاکستان کے ایک منتری نے کہا ہے کہ چین یہ چاہتا تھا کہ عمران خان جو ہے دوبارہ پردھان منتری نہ بنے، کیونکہ عمران خان نے سی پیک کو سلو کیا تھا. بڑا انٹرسٹنگ سا یہ بات ہے. میں آئی تھنک خواجہ آصف ہے، میں نام مجھے ایگزیکٹلی یاد نہیں آ رہا ہے اس بندے کا کس نے کہا ہے. خواجہ آصف نے نہیں کہا ہے، کسی اور نے کہا ہے یہ بات. تو دیکھتے ہیں اگر کوئی اچھا ویڈیو آتا ہے اس کے اوپر تو آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. فی الحال اس ویڈیو میں اتنا ہی. اپنا خیال رکھیں اور ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور سے کریں. چینل پر نئے ہیں سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو بھی ضرور سے آپ سے پریس کر لیں اور اپنا خیال رکھیے. پھر سے ایک بار جے ہند.